बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। आज सिर्फ धमाके ही हैं, चाहे मुल्क के सियासी मंजरनामे पे हों या हमारे दोस्तों पर हुए ख़ुदकुश हमले के। आज वो तमाम तासुर भी मरते जा रहे हैं और वो तमाम कंडीशन जिससे मुतल्लिक मुझे और आपको बाकायदा फीड इन करने की कोशिश की जा रही है कि शायद इस तरह नहीं तो इस तरह मामला तो वो तमाम की तमाम चीज़ें ना अपने अंजाम को पहुंच रही हैं। खैर, अगर बड़ी ख़बरों में आप ये बड़ी ख़बर समझें कि परवेज़ इलाही को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिल गई तो ये है, लेकिन इसके अलावा बहुत कुछ है जो आपके साथ बात करनी है। तो मैं ज़रा सबसे पहले, आपको पता है कि दुश्मन ने आज पलट कर वार किया है हमारे ऊपर, और बल्कि मैं यूँ कह दूँ कि पाकिस्तान की शहरत को ज़ख्मी किया है, तो गलत नहीं होगा। ये हैं असल चैलेंजेस। और हमारी सरज़मीन पर बुज़दिलाना वार हुआ, और ये कोई ऐसे नहीं, एक बिल्कुल एक कनेक्टिविटी शुरू हुई है कि ये लहर आई भी है, और दिन ब दिन हम अपने दिफा पर भी काम कर रहे हैं। वहाँ दहशत गर्दों के गिर्द भी घेरा तंग किया जा रहा है। कुछ अर्सा पहले हमने ईरान के अंदर जाके एक हमला किया अपने मुजरमों के ऊपर। फिर अभी चंद रोज़ पहले हमने अफ़गानिस्तान की सरज़मीन के अंदर हमारे जो मुजरिम थे, जिन्होंने हमारे फ़ौजी एहलकारों को शहीद किया था और पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस थे। फिर एक अदद वीडियो भी जारी हो गई। फिर आपको गवादर का पोर्ट भी याद है, उस पर हुआ हमला, ये भी चंद रोज़ के अंदर हुआ। फिर एक वीडियो जारी हुई, लीक वीडियो कहा गया। ये तो वीडियो तो लीक थी, लेकिन वो किस दिन रिकॉर्ड हुई थी ये तो किसी को नहीं पता था इस बात का। तो आज ज़ाहिर बात है हमने अफ़गान सरज़मीन पर भी किया था, वो जवाबी वार भी है और उनमें काफ़ी शिद्दत आई है। और शिद्दत आई है कि ना सिर्फ टीटीपी, जिसे अफ़गान तालिबान सपोर्ट करते हैं, उनकी पुष्ट पनाही हासिल है, वहीं बीएलए, वहीं बीआरएफ भी नज़र आ रही हैं। यानी ऐसा लगता है जैसे वेल कनेक्टेड ये हमले हो रहे हैं, और ये अलग अलग तंजीमें होने के बावजूद ना ये एक दूसरे के साथ मुकम्मल राब्ते पे है। यानी ये पता चलता है कि इन दोनों का हैंडलर कम से कम कोई एक ही है, और वो इंडिया के अलावा खैर कौन हो सकता है। तो दुश्मन ने हमले हमारे ऊपर तेज़ किए। पाक फ़ौज का असल महाज और बड़ा महाज ये है जिसका आगाज़ हो चुका है। ठीक है, इस सूरत हाल में गवादर पर एक कल हमला हुआ था, उसको नाकाम बनाया था हमारी पाक फ़ौज ने। आज बदकिस्मती से दहशतगर्द कामयाब हुआ जी, और दासू डैम में काम कर रहे हैं। आपको पता है कई दर्जनों इंजीनियर्स और वर्कर्स उधर काम कर रहे हैं। उन्हीं में गाड़ी थी चीनी इंजीनियर्स की, जिसको पाकिस्तानी ड्राइवर चला रहा था। एक ख़ुदकुश हमला ही कहेंगे, वो गाड़ी थी बारूद से भरी हुई, वो टकराई उनकी गाड़ी से, तो ये 6 अफराद जाँ भाग हुए हैं। तो ख़ुदकुश हमला था, बारूद से भरी गाड़ी थी, इसकी तो हो गई बात। लेकिन अब ये चीज़ें दोबारा से एक्टिव हो गई हैं। तो अब देख लें कि हमारे असल चैलेंज क्या हैं और हम किन चैलेंजेस के ऊपर हैं। तो मैंने बोला कि ये तमाम चीज़ें बड़ी वेल करेक्टेड है। जब वो इतने असलूब के साथ, इतने डिसिप्लिन के साथ आ रहे हैं ना, और हम इतने करीब भी हैं उनके कि हम उनकी वीडियोस उनके अंदर बना के भी लीक करते हैं। तो लेकिन हाँ, दुश्मन को कमज़ोर नहीं समझना। ये सब चीज़ें तो हो रही हैं। आज ये दुश्मन ने पलट कर वार किया, हमें मज़ीद इन चीज़ों के लिए बड़ा विजिलेंट वे में देखा। शायद हमने थोड़ी देर के लिए अपनी थोड़ा सा हमने कोई बेतनाई बरत दी अपने मेहमानों की सिक्योरिटी पे, या कुछ हुआ जिसकी बिना पर ये हुआ। और मैं अब ज़रा दूसरे उन चीज़ों की बात करूँ कि कुछ सियासी धमाके भी होते हैं। उसमें आज इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहबा की पेशी थी, तो साफ़ियों से उनकी गुफ्तगू हुई, और सर इतनी गर्मा गर्म गुफ्तगू हुई कि बिल्कुल मौजू ही उखाड़ कर फेंक दिया। जी हाँ, और बल्कि मुकम्मल तब्दील करके रख दिए। टॉक ऑफ द टाउन जो थी ना, मुकम्मल तौर पर उसका लुब्बे लुबाब बुशरा बीबी और इमरान खान साहब की गुफ्तगू का सिर्फ ये था कि जो डील की बात कर रहे हैं ना, कि डील हो रही है, हो सकती है या हो जाएगी, उस तासुर को बिल्कुल मुर्दा कर दिया, दफना दिया, गाड़ दिया। ये सब बकवास है। इस तरह के तमाम अंदाज़ों को गलत करार दिया। ना सिर्फ गलत करार दिया, बल्कि बुशरा बीबी ने जो कहा, ज़रा वो सुन लें, जिसको बाद में पार्टी पॉलिसी कहा गया है। बुशरा बीबी की जो गुफ्तगू है, तो आप अंदाज़ा लगा लें पार्टी पॉलिसी क्या है। उन्होंने राना सनाउल्लाह साहब की बातों का रद्द-ए-अमल दिया बुशरा बीबी साहबा ने, कि इमरान खान का वजूद ही ख़तरा है। उन्हें कहा इमरान खान मुकम्मल फिट है। बुशरा बीबी कहती हैं अगर उनकी ज़िंदगी को कुछ हुआ तो 3 लोग ज़िम्मेदार होंगे। एक तो आर्मी चीफ, उनका नाम लिया, दूसरा DGISI का नाम लिया, तीसरा DGC का उन्होंने नाम लिया। वो कहती हैं इन तीनों लोगों को चाहिए, उन्होंने गुजारिश की
لیکن میں گزارش کرتی ہوں ان تینوں لوگوں کو چاہیے کہ عمران خان کی حفاظت کریں، کیونکہ جس طرح سے رانا ثناء اللہ بیان کر رہے ہیں تو ان کے باتیں کر رہے ہیں، ان کی نیتیں صحیح نہیں ہیں۔ ان تینوں افراد کو عمران خان سے ظاہر بس سیکیورٹی کے حوالے سے پاکستان کی ٹاپ پوزیشنز ہیں جی ہے، اور کہیں نہ کہیں بہت سے لوگوں کا ماننا ہے کہ یہ تین ہی ہستیاں ایسی ہیں جو پاکستان کے بیشتر معاملات کو رن کر رہی ہیں، اور بڑا ایکٹیولی رن کر رہی ہیں، بڑا ایکٹیولی پلے کر رہی ہیں۔ صرف ایس آئی ایف سی نہیں، سیکیورٹی کے بھی معاملات، ملک کی داخلی سیاسی صورتحال کا، یہ تین افراد کے اوپر باقاعدہ طور پر نہیں ہے تو مجھے آپ کو کمنٹ سیکشن میں بتا دیں بہرحال۔ تو انہوں نے کہا ورنہ عوام انہیں نہیں چھوڑیں گے۔ سر بڑی سخت بات ہے یہ بشریٰ بی بی کی طرف سے، اور انہوں نے اپنے متعلق بتایا کہ میں جو شہد کھا رہی تھی، میں نے وہ بوتل تو ختم کر لی، لیکن اس کے اندر انہوں نے کچھ ملایا تھا جس دن میں ملاقات کے لیے آئی تھی، جیل میں کورٹ میں پیشی کے لیے آئی تھی، تو پیچھے سے کام کیا گیا، میری طبیعت شدید خراب ہوئی، زندگی اور موت اب اللہ کے ہاتھ میں۔ اور بہرحال یہ میں بتا دوں یہ لوگ عوام میں چلنے کے قابل نہیں رہیں گے۔ رانا ثناء اللہ کے بیان پر بشریٰ بی بی کا بہت سخت رد عمل۔ مزید انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ ساری دنیا عمران خان صاحب کو منع کرتی ہے کہ تھوڑا ذرا دھیان سے بولیں، آج عمران خان صاحب بشریٰ بی بی سے بات کو روک رہے تھے، کیونکہ وہ اتنی بلند باتیں کر رہی تھی۔ عمران خان صاحب ان کو روکنے کی کوشش کر رہے تھے۔ صحافی رپورٹ کرتے ہیں کہ وہ بہت زیادہ جذباتی ہو گئی تھی، عمران خان صاحب نے ان کا بازو تک پکڑا، پیچھے تک کھینچا انہیں، مگر بشریٰ بی بی نے کہا میں بے ضمیر لوگوں سے بات نہیں کر رہی، میں باضمیر لوگوں سے بات کر رہی ہوں، میرا مخاطب باضمیر ہے۔ اور مزے کی بات سنیں، بیرسٹر گوہر جب اس ملاقات کے بعد آئے، یعنی اس سماعت کے بعد آئے، تو انہوں نے کہا ہے، انہوں نے کہا بشریٰ بی بی کی گفتگو کی انہوں نے توثیق کی ہے، انہوں نے کہا بشریٰ بی بی کی گفتگو ہے اس کو پارٹی پالیسی سمجھا جائے۔ سر آپ بتا دیں مجھے یہ ڈیل وہ فلانا ڈینگ ڈمانگ کچھ بھی نہیں ہے جی۔ انہوں نے کہا بشریٰ بی بی کی گفتگو کو پارٹی پالیسی تصور کیا جائے کہ رانا ثناء اللہ کی دھمکیوں پر آرمی چیف، ڈی جی آئی ایس آئی اور ڈی جی سی، ان کو عمران خان صاحب کی سیکیورٹی انشور کرنی چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ اور یہاں انہوں نے یہ بات بولی، اور یہ چھوٹی چیز نہیں ہے، یہ اس سے بھی بڑا میرا خیال ہے بامشل ہے کہ جب یہ پارٹی پالیسی ہی بن گئی بشریٰ بی بی کی گفتگو۔ عمران خان صاحب بھی آج بہت کھل کے تھے، بہت زیادہ کھل کر انہوں نے گفتگو کی۔ انہوں نے الیکشن پہ بولا، انہوں نے کہا چیف جسٹس آف پاکستان صاحب سے میں نے درخواست کی ہے کہ 8 فروری پہ جوڈیشل انکوائری کرائی جائے، ایک جوڈیشل انکوائری کرائی جائے۔ ابھی تک انہوں نے اس پہ کوئی کام نہیں کیا۔ انہوں نے کہا دھاندلی زیادہ الیکشن کے بعد زرداری صاحب اور یہ سینٹ الیکشن، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا اور تو اور 9 مئی کی بھی ابھی تک کسی قسم کی کوئی انکوائری نہیں ہوئی۔ میری چیف جسٹس صاحب سے گزارش ہے کہ 9 مئی کی جن کے پاس سی سی ٹی وی فوٹیج جنہوں نے چوری کی ہے نا، اس کو ریکور کیا جائے، اور جنہوں نے چوری کی ہے وہی ذمہ دار ہیں 9 مئی کے اس سی سی ٹی وی فوٹیج کا۔ تو بھائی مجھے تو اس گفتگو سے یہی لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب یہ سارا معاملہ ریاست پر ہی ڈال رہا ہے۔ اور انہوں نے کہا مجھے جیل میں رکھیں، رکھنا چاہتے ہیں رکھیں، جتنی دیر رکھنا چاہتے ہیں رکھیں، لیکن میرے باقی تمام ورکر ہیں ان کو کم از کم رہا کر دیا جائے۔ پنجاب میں فارورڈ بلاک کے حوالے سے سوال ہوا کہ جی پنجاب میں سنا ہے شیر افضل کہتے ہیں کہ فارورڈ بلاک بن گیا۔ انہوں نے کہا فارورڈ بلاک پہ کیا جواب دوں، ابھی تک میرا جو پارلیمانی لیڈر ہے پنجاب اسمبلی میں، میری انہی سے ملاقات نہیں کروائی گئی۔ کل وہ میرے پاس، امید ہے میرے سے ملاقات ان کی ہوگی تو میں ان سے بات کر کے آپ کو بتا سکتا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ یہ انہیں بولا۔ اور ڈونلڈ لو پر، جی ہاں وہ انکوائری کمیشن کے اوپر، اور اس پہ بولا، انہوں نے کہا ادھر بات ہوئی ہے کہ آپ سے امریکی سفیر ملنے کے لیے آئے۔ انہوں نے کہا امریکی سفیر جب آئیں گے نا تو میں ان سے 2 باتیں کروں گا، ایک تو ڈونلڈ لو کے بیان پر، ان کے کردار پر، اور امریکی سفارت خانے کے کردار پر میری امریکی سفیر سے بات ہوگی۔ رہی بات ڈونلڈ لو کی، اگر ڈونلڈ لو تسلیم کر دیتا رجیم چینج آپریشن کو اس انکوائری کمیٹی کے سامنے، تو پوری بائیڈن حکومت ہل کر رہ جاتی، اور رجیم چینج کو انہوں نے تسلیم نہ کر کے دراصل بائیڈن حکومت یعنی اپنی حکومت کو ہی بچایا ہے۔ بہرحال خان صاحب بالکل فرنٹ سے بھی آگے، کریز سے بہت آگے چل رہے ہیں جی۔ اور انہوں نے کہا عمر ایوب میرا اپوزیشن لیڈر ہے، اور شیر افضل مروت میرا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین ہے، اور نوٹیفیکیشن جو ہے وہ اسپیکر نے جاری کرنا ہے۔ سر یہ چل رہا ہے، ہم واقعی ایک اس ماحول کے اندر چلے گئے ہیں کہ ہمیں بیرونی دہشت گردی کے چیلنجز تو ہیں ہی ہیں، اس وقت مل کر بیٹھ کے بات کرنے کی ضرورت ہے سر۔ طاقت سے نہیں حل نکل رہا، طاقت سے حل نہیں نکل رہا، نہیں تو ہسٹری پڑھ لیں، طاقت سے کبھی کوئی چیز نہیں دبائی گئی، یہ گفتگو سے ہی ہے، بات چیت سے ہی ہے۔
کوئی ایک زمانے میں ہوتا تھا میں ادھر ریکویسٹ کیا کہہ دیتا, بات کر لیتے کہ جی نواب زدر نصر اللہ خان ہوتے تھے, وہ کر لیتے تھے. ادھر تو معاملہ بالکل ڈفرینٹ ہے. مجھے سجیسٹ کریں کہ ساری بات میں پروگرام بھی کرتا ہوں, ہمارے پاس بڑے بڑے وزراء وغیرہ بھی آتے ہیں ہمارے پروگرام, ان سے بات کی جا سکے. کیا کریں؟ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں, فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.